देखिए सवेरा मुनीर में इस वक्त मैं मौजूद हूँ और मैं अगर ये बताऊँ कि मुनीर के 3 तहसील सफ़े हस्ती से मैं शायद गलत नहीं होगा। इस वक्त तो हम सिर्फ और सिर्फ जो है जानी जो नुकसान है उनका हम तखमीना लगा रहे हैं, जो माली नुकसान है उनका तो तखमीना लगाया ही नहीं जा सकता। अब तक 213 अमवात जो है वो कन्फर्म हो चुकी है। मैं आपको तो इसी तफसील बताऊँ, मुनीर के 3 तहसील यानी तहसील गदेजी जो है वहाँ पर 158 अमवात जो है वो रिकॉर्ड हुई है। इसके साथ साथ तहसील डगर में 25 अमवात, जबकि चकरज़ई तहसील जो है वो दूसरा बड़ा तहसील है जो कि सैलाब से ज़्यादा मुतासर हुआ है। 38 यानी 38 अमवात वहाँ पर भी रिकॉर्ड की जा चुकी है। साथ ही साथ तहसील जो गदेजी है उसका ही इलाका है गुलबांडी, वहाँ पर अब तक 22 अफराद जो है मलबे के तले दब गए हैं और अभी तक जो है उनको नहीं निकाला जा सका। इंतजामिया की तरफ से तो ये दावा किया गया था, सूबाई हुकूमत की तरफ से दावा किया गया था कि रात भर जो है ऑपरेशन जारी रहेगा, लेकिन जो नाकारा सर्च लाइट है उनकी 22 रात भर जो है वो ऑपरेशन ना किया जा सका और इसीलिए अब तक कई एक मुकामात पर जो है अभी भी जो लाशें हैं वो मलबे के तले जो है वो दबे हुए हैं, अभी तक उनको नहीं निकाला जा सका। पेशावर, सवाबी, सवात, मर्दान और मुनीर की जो रेस्क्यू 1122 की टीमें हैं तकरीबन 25 टीमें जो है वो ऑपरेशन में हिस्सा ले रही है। साथ ही साथ मैं आपको थोड़ी सी तफसील बताता चलूँ, जो यहाँ जगह पे मैं मौजूद, जिस तहसील में मौजूद हुई तहसील जो है इसकी तो इसी मैं आपको बताया चलूँ गदेजी तहसील है और यहाँ पर अब तक जो अमवात हुई है वो 158 है। तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल गदेजी का हमने जो है वहाँ पर दौरा किया, वहाँ डॉक्टरों से हमारी बात हुई। 131 डेड बॉडीज जो है वो तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल गदेजी में जो है वो लाई गई थी। 8 लावारिस डेड बॉडी अभी तक जो है वो अस्पताल में मौजूद है, उनकी वरसा की तलाश जो है वो जारी है। 35 अफराद तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल गदेजी में लाए गए थे जिनका इलाज जो है वो हो चुका है, उनको घरों में मुंतकिल कर दिया गया है। जबकि इसी इलाके में जहां मैं मौजूद हूँ 35 अफराद ऐसे हैं जिनका कोई अता पता जो है वो नहीं है। 17 डेड बॉडी जो है वो शरीफ आबाद मदरसे में मौजूद थी, जिनको वहीं पर ही दफन किया गया है। जबकि मस्जिद बिलाल कदर नगर में जो है 10 अफराद की अब से कुछ ही देर बाद नमाज जनाजा अदा किया जाएगा। कदर नगर का जो इलाका है वहाँ पर 40 अफराद जो है वो अभी तक मिसिंग है। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल डगर मुनीर के एमएस से हमारी बात हुई तो उनके मुताबिक 29 लाशें जो है वो जो जख्मी है उनको वहाँ पर लाया गया था। 16 लाशें उनको जो है मौसूल हुई थी और 3 लाशें वहाँ पर ऐसी है जो कि अभी तक लावारिस पड़ी है। जो कदर नगर का इलाका है वहाँ के मकीनों से हमारी बात हुई है, वो इलाका है जो मुकम्मल तौर पर सफ़े हस्ती से मिट चुका है, उनका कोई नाम और निशान नहीं है। एक ही घर के 27 अफराद जो है वो मलबे के तले दब चुके थे। 16 अफराद को निकाला जा चुका है। एक ही ख़ानदान के 3 अफराद जो है वो उनमें ज़ख्मी है, जबकि बाकी 16 जो है वो फौत हो चुके हैं और 7 अफराद ऐसे हैं जिनको अभी तक नहीं निकाला जा सका। कदर नगर का ही इलाका है जहाँ पर एक ही घर के 8 अफराद जो है मलबे के तले दब चुके हैं और 8 के 8 जो है वो अभी तक मिसिंग है, उनको अभी तक नहीं निकाला जा सका। आस पास के जो अस्पताल है उनमें भी इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है, लेकिन रात गई चूँकि सारी बातें सैलाब काफ़ी ज़्यादा था, पानी का बहाव बहुत तेज़ था, तो आस पास के जो खंबे हैं वो भी गिर गए हैं और अस्पतालों में। बिल्कुल शिराज, आपने इलाकों का हवाल बताया कि कहाँ पर कितना नुकसान हुआ है। इसके अलावा कुछ इलाके अगर आप बता सकें आसपास के जहाँ पर जानी और माली नुकसान का तखमीना नहीं लगाया जा सका अभी तक। देखिए से मेरा जो इलाका मुनीर का है यहाँ पर तो माली नुकसान इतना ज़्यादा है कि उसका अभी तक तखमीना लगाया ही नहीं जा रहा, क्योंकि लोग जो है वो अपनी वरसा की जो लोग हैं वो अपनी प्यारों की तलाश में हैं, दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं। रास्ते में हमारी बात हो रही थी कि एक शख्स से, तो वो कह रहा था कि मेरे घर के अंदर अभी तक 4 लाशें पड़ी है, लेकिन कोई भी यहाँ पर मौजूद नहीं जो उनको निकाले। लोग यहाँ पर इंतजामिया के साथ जो है अपनी मदद आपके तहत भी लोग लाशों को निकाल रहे हैं, लोग जो है अस्पतालों का भी रुख कर रहे हैं। रात भर भी हमने देखा कि लोग जो है यहाँ पर अस्पतालों में मौजूद थे, लेकिन यहाँ पर सवाल वही सूबाई हुकूमत पर उठता है कि ना किस इंतजामात उनकी तरफ से है। रात गए हमने देखा कि उनकी तरफ से जो ऑपरेशन था उसके अमल को रोका गया था। अभी तक घरों के अंदर जो है जो माल मवेशी है मौजूद है। कई घरों में हमने देखा कि वहाँ पर जो है जो उनके गाय है, जो भैंस है वो मुर्दा हालत में है। कई लाशें ऐसी है कि जिनका अभी तक बिल्कुल शिराज, ये भी बताइएगा कि मुनीर के अलावा कौन से इलाके हैं जहां पर नुकसान पहुंचा है सैलाबी रैलों से।
کہ خیبر پختونخوا کے مختلف علاقے جو ہے وہ اس وقت سیلاب کے نظر ہو چکے ہیں. بنیر کے علاوہ باجوڑ کا علاقہ ہے, وہاں پر بھی کافی تباہ کاریاں ہوئی ہے. سوات کے علاقے میں کافی تباہ کاریاں ہوئی ہے. جس علاقے سے میرا تعلق ہے بٹگرام, وہاں پر بھی 16 افراد جو ہے وہ پانی میں بہہ گئے ہیں, جبکہ 40 افراد ایسے ہیں جن کا ابھی تک اتا پتہ ہی نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ مانسیرا کے علاقے ہے, وہاں پر بھی کافی نقصان ہوا ہے, وہاں پر بھی کافی اموات جو ہے وہ ریکارڈ ہوئے ہیں. تو خیبر پختونخوا کے مختلف علاقے جو ہے وہ اس وقت سیلابی ریلے کے نظر میں ہے, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ کل دن بھر, کل رات بھی مختلف مقامات پر جو لوگ ہیں وہ ریسکیو 122 کی ٹیموں کے ساتھ, وہ الخدمت فاؤنڈیشن کے ساتھ, وہ دیگر جو رضاکار ہیں ان کے ساتھ جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ مدد کر رہے ہیں, وہ آپریشن بھی کر رہے ہیں. اب صبح سویرے ہم یہاں پر دیکھ رہے تھے کہ بنیر کے جو عوام ہے وہ اپنے گھروں سے باہر نکلے ہوئے ہیں, وہ ہاتھوں میں جو ہے مختلف جو اوزار ہے وہ لے کر گھروں سے باہر نکلے ہوئے ہیں. وہ اس وقت بھی مختلف مقامات پر جو ہے وہ تلاشی جاری ہے مختلف لاشوں کی. سب سے زیادہ جو بنیر کا علاقہ متاثر ہوا ہے سویرا, وہ پیر بابا کا علاقہ ہے, اور وہ سب سے زیادہ متاثر ہوا ہے. وہاں پر 2 ایسے گاؤں ہیں کہ جو بالکل صفحہ ہستی سے وہ مٹ چکے ہیں, اور ان 2 گاؤں میں سب سے زیادہ نقصانات جو ہے وہ ریکارڈ کیے گئے ہیں. ایک پشونی ہے اور ایک ادر نگر جو گاؤں ہے وہ ہے. ابھی تک وہاں پر جو پورا گاؤں تھا وہ ملبے کے ڈھیر میں تبدیل ہو چکا ہے. پانی کا بہاؤ اتنا تیز تھا کہ پورے گاؤں کے جتنے بھی گھر ہیں ان کو اپنے ساتھ وہ بہا لے گئے ہیں. تو اس وقت بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کافی نقصان یہاں پر ہوا ہے. وہی تخمینہ صرف اسے ہم جو لگا رہے ہیں یہ جانی نقصانات کا ہے, مالی نقصانات کا تو ابھی تک کسی کو پرواہ نہیں. وہ جو 27 افراد جس گھر میں پانی کے نظر ہو گئے ہیں, اس گھر کے ایک جو وارث تھے ان سے ہماری بات ہو رہی تھی, تو ان کے آنکھوں میں آنسو تھے, اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمارے لیے سب سے بڑی خوشی اس وقت ہی ہوگی کہ جو ہمارے لاشیں ہیں وہ ہمیں مل جائے. جو 7 افراد ہمارے ابھی تک ہمیں ان کی لاشیں نہیں ملی وہ ہمیں ملے, تاکہ ہم اپنے ہاتھوں سے ان کو دفن کر سکیں. تو یہ صورتحال ہے یہاں پر. رات ہم نے دیکھا, بلکہ شام کے وقت ہم نے دیکھا بنیر میں کہ لوگ مساجد میں اعلانات کر رہے تھے کہ کفن لے کے آئے, اسپتال پہنچے. خواتین کو خاص طور پر یہ کہا جاتا ہے کیونکہ ان میں تعداد زیادہ جو ہے وہ خواتین کی بھی ہے جو کہ اس سیلابی ریلے میں بہہ گئی ہے. تو خواتین کو بھی درخواست کی جا رہی تھی کہ آپ اسپتال پہنچے اور جو میت ہیں ان کو آپ غسل دے دیں. تو کافی اندوہناک صورتحال ہم نے دیکھے جہاں پر جب میں اسپتال گیا تو ایسی صورتحال وہاں پر دیکھنے کو ملی کہ میں بیان نہیں کر سکتا. آنسو اور سسکیوں میں جو ہے لوگ ہم سے بات کر رہے تھے, اور ہر کوئی اس تلاش میں تھا. بالکل, سیلابی ریلوں نے ہر طرف تباہی مچا دی ہے. شیراز احمد شیرازی ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. شیراز, مزید اس حوالے سے بتائیے گا کہ سیلابی ریلوں کے حوالے سے کیا پیش گوئی کی گئی ہے, مزید کن علاقوں میں داخل ہو سکتے ہیں؟ جو محکمہ موسمیات ہے ان کی طرف سے یہ احکامات اور پیشگوئی کی گئی ہے کہ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران بھی خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں تیز بارش جو ہے وہ متوقع ہے. اور ظاہری بات ہے یہ وہی علاقے ہے جس طرح ملاکن ڈویژن کے علاقے ہے, بنیر ہے, اس کے ساتھ ساتھ باجوڑ ہے, ساتھ ہی ساتھ 2000 ڈویژن کے علاقے ہے, شانگلہ ہے, مانسیرا ہے, بٹگرام ہے. تو وہاں پر یہ کہا جا رہا ہے کہ بارش انتہائی تیز ہوگی, اور وہاں پر بھی سیلابی صورتحال جو ہے ان میں مزید اضافہ دیکھنے کو مل سکتا ہے. ان کو بھی احتیاطی احکامات جو ہے وہ جاری کیے جا چکے ہیں. یہ بھی آپ عقب میں سویہ دے سکتے ہیں کہ ایک ایمبولینس یہاں پر جو ہے وہ تیزی سے یہاں سے گزر رہا ہے, اور یقینی طور پر اس ایمبولینس میں بھی کوئی نہ کوئی لاگیں گے. انتہائی ابتر صورتحال ہے یہاں پر. اب ہم نے دیکھا کہ بہت ہی زیادہ لاشیں ہم نے اسپتال میں دیکھے, 8-9 لاشیں جو ہے وہ وہاں پر جو ہے لاوارث پڑی ہے. تو صورتحال جو ہے وہ بتانے سے میں قاصر ہوں, لیکن میں کوشش کر رہا ہوں کہ جو فگر ہے وہ اپنے ناظرین تک پہنچاؤں. اس طرح آپ نے سوال کیا تھا تو خیبر پختونخوا کے مختلف علاقے بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پر آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران بھی سیلابی صورتحال میں اضافہ دیکھنے کو ملے گا, اور ان میں یہی بنیر کا علاقہ شامل ہے, باجوڑ کا علاقہ شامل ہے, سوات کے مختلف علاقے شامل ہے, ملاکن ڈویژن کے علاقے شامل ہے. تو تمام جو لوگ ہیں جو شہری ہیں ان سے یہی کہا جا رہا ہے کہ وہ احتیاط برتے, وہ ندی نالوں کے پاس نہ جائے, وہ جو جن علاقوں کے آس پاس دریائے ہیں یا پانی کی روانی ہے وہاں تک وہ لوگ نہ جائے. تو لوگوں کو یہی ہدایات جو ہے وہ جاری کیے جا رہے ہیں, اور لوگوں سے یہ درخواست کی جا رہی ہے کہ وہ ان علاقوں میں نہ جائے. تاہم جو بنیر کا علاقہ ہے, جو بٹگرام ہے, مانسیرا ہے, ان علاقوں کو آفت زدہ علاقے جو ہے وہ بھی صوبائی حکومت کی جانب سے قرار دیا گیا ہے. چونکہ موسم اس وقت بھی یہاں پر خراب ہے, کئی ایک مقامات پر ہم نے دیکھا کہ یہاں پر بنیر میں بھی بارش ہو رہی ہے. بالکل, موسم کی صورتحال بھی اس وقت کچھ اچھی نہیں بتائی جا رہی. ویدر اپڈیٹس بھی ہمیں یہی بتا رہے ہیں. شیراز احمد شیرازی ہمارے ساتھ موجود تھے اور ڈیٹیل میں تمام فیکٹس اینڈ فیگرز ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. آپ کا شکریہ.